मुश्किल है, मगर आदमी अपने आप को बचा सकता है, अपने घर को संभाल सकता है, अपने अहलो अयाल को संभाल सकता है। तो लिहाजा अब इस दौरे पुरफितन में न दाएं देखें, न बाएं देखें, न पूरब का ख्याल, न पश्चिम का ख्याल, न उत्तर का ख्याल, न दक्षिण का ख्याल। अगर आपको रखना है तो सबसे पहले आप अपना ख्याल रखिए। आप अपने आप को देखिए कि हमारे दामन में दाग कितना है। आप अपने आप पे गौर कीजिए कि हमारे आंगन में परेशानियां कितनी हैं। आप अपने आप पे गौर कीजिए कि हम गुनाहों में कितने डूबे हैं, हमारे घर के लोग गुनाहों में कितने डूबे हैं। लिहाजा ये पहली कोशिश की जाए कि हम गुनाहों को कम करें, और जिस दिन से गुनाह को कम करेंगे उसी दिन से नेकियों की तादाद खुद ब खुद बढ़ने लगेगी। इसलिए कि जब बंदा गुनाह नहीं करेगा, मसलन अगर किसी के लिए बुरा सोचेगा नहीं, अगर किसी की बुराई करेगा नहीं, वो खामोशी के साथ दुरूद पाक पढ़ता रहे तो नेकी ही नेकी है, कुरान पाक की तिलावत करता रहे तो नेकी ही नेकी है। अगर सोचना है तो फिर किसी की भलाई का ख्याल ज़हन में पालिए, फिर उसको बेहतर रास्ता बताइए, तो आपको खुद चलने का भी सवाब मिल जाएगा और किसी को बेहतर रास्ता बताने का भी सवाब मिल जाएगा। हजरात मोहतरम, अर्ज ये करता कि हम जब नेक काम करने जाते हैं तो इस जमाने में अच्छा काम करते हैं हम कम और प्रचार करते हैं ज्यादा। काम हमारा कुछ नहीं है और नाम इतना है जिसका जवाब नहीं। लिहाजा जरूरत इस बात की है, नाम के पीछे भागने की जरूरत नहीं है, काम के पीछे भागने की जरूरत है। अपने जहन को हाजिर करें, आप देखें दुनिया में ऐसी हजारों मिसालें मौजूद हैं। आप देखें हम लोगों में, यहाँ पे जितने लोग बैठे हैं, हम में से जहां तक मुझे यकीन है कि न ऊपर से लेकर नीचे तक, हम यहाँ पर जितने लोग बैठे इन लोगों में से किसी ने बगदाद को नहीं देखा होगा, मगर बगदाद के राजा सैयदना सरकार गौसे आजम का नाम सब जानते हैं, उनके अजमतों के तराने सब अलापते हैं। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में सबकी हाजिरी न हुई हो, मगर उनकी अजमतों के नारे तो हम सब लगा रहे हैं। लिहाजा अल्लाह वालों की जिंदगी को देखें आप, हम लोगों ने उन्हें देखा नहीं है, मगर उनके तरीके पर चलकर अपनी जिंदगी को कामयाब करने की कोशिश हर इंसान कर रहा है। तो अर्ज ये करना है, ये वो मुकद्दस हस्तियां हैं जिन्होंने पहले अपने आप को संवारा है, और जब अपने आप को संवार लिया तो जहां चले गए, जिस पे नजर डाल दी है, उसकी भी जिंदगी में इनकलाब आ गया है। तो लिहाजा जरूरत इस बात की है कि हम पहले अपने आप को सुधारें, हम अपना ख्याल करें, कभी तन्हाई में बैठें, गौर व फिक्र करें कि दिन भर में अल्लाह पाक ने हमें 24 घंटे घंटों की शक्ल में रखा। हमने दिन के उजाले को देखा, रात की तारीकी को देखा, अल्लाह पाक ने तंदुरुस्ती के साथ रखा। इन पूरे लम्हात में हमने अल्लाह को याद कितनी मर्तबा किया है, आकाए करीम पर दुरूद पाक कितनी मर्तबा भेजा है, अल्लाह उसके रसूल की रजा के लिए हमने काम कितने किए हैं। जब आप हिसाब करने बैठेंगे तो मुझे यकीन है कि शर्म के मारे अपने ही चेहरे को हम अपने आप को न दिखा पाएंगे, अपने ही चेहरे को हम अपने आप को दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। इसलिए जब टाइम लेंगे सुबह से लेकर ज़ोहर कुबरा तक, तो हमने कोई नेकी नहीं किया, वहां से लेकर ज़ोहर के वक्त तक हमारी नेकी नहीं है, ज़ोहर से लेकर असर तक हमारे पास कुछ नेकी नहीं है, असर से लेकर मगरिब तक हमारे पास कुछ नेकी
की नहीं है। और आगे बढ़े मगरिब से इशा तक, इशा से फज्र तक अगर आप देखें तो कहीं पे खाना मिलेगा, कहीं लोगों से मिलना मिलेगा, कहीं किसी के बारे में बैठकर बिला वजह की बातों में वक्त को पास करना मिलेगा। इन लम्हात में कुरान की तिलावत का हिस्सा नजर नहीं आएगा। दुरूद पाक, हम जिक्र दुरूद पाक का विर्द कर रहे हैं, ये नजर नहीं आएगा। अल्लाह की खौफ, अल्लाह रब्बुल इज्जत के खौफ से अपने दिल को हम तड़पा रहे हैं, ये नजर नहीं आएगा। हजरत मोहतरम, जरूरत इस बात की है कि हम दुनिया में रहें मगर दुनिया के होकर नहीं, अल्लाह उसके रसूल की रजा के लिए हम दुनिया में रहें। कुर्बान जाएं, आप अपने बच्चों के लिए रोजी कमाने चाहिए, ये भी इबादत है, मगर कब? जब हलाल तरीके से कमाएंगे तब, हलाल रोजी घर लेकर आएंगे तब। तो आप कहे पैसा कमाने, पैसा कमा कर आए, आप जा रहे हैं पैसा कमाने, मगर अल्लाह पाक ने इसमें भी आपको नेकी अता कर दिया है, इसलिए कि आपकी नीयत साफ है, आपके इरादे पाक हैं। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि हम ये नजर न डालें कि फला की नीयत बुरी है, फला की नजर बुरी है, फला गंदा आदमी है। अगर सोचना है तो अपने बारे में सोचिए कि हमारी नजर कैसी है, हम कितने बुरे हैं, हम कितने गंदे हैं। जिस दिन से ये सोच समाज का हर आदमी पाल लेगा, समाज में बरकतें ही बरकतें नाजिल हो जाएंगी। हजरत मोहतरम, जैसे जहन को हाजिर करें आप कि देखें आप कहीं जा रहे हैं, किसी गैर औरत पे आपकी नजर पड़ी, गैर महरम है वो, और आम गैर औरत पर आपकी नजर पड़ी, लड़कियों पर नजर पड़ी आपकी, तो शरीयत का ये हुक्म है कि आपकी नजर अगर पड़ गई सफर में चलते हुए, तो पहली नजर पड़ी, इसमें आप गुनहगार न हुए हैं, ये गुनाह न हुआ, क्योंकि आप सड़क पे चल रहे थे, वो भी सड़क पे चल रही थी, आपकी नजर पड़ गई, ये गुनाह न हुआ। मगर एक नजर के बाद अब उसको देखने की नीयत से फिर दोबारा आप नजर उठाते हैं, फिर अब नजर डालते हैं कि देखें ये कौन है, फिर उस पर बुरी नजर डालते हैं। यकीन जाने, दुनिया का कोई इंसान समझे या ना समझे, दुनिया का कोई माने या ना माने, मगर आपकी नजर उठी है और दिल में खुराफात जन्म लिए हैं, अल्लाह को सब पता है मेरा बंदा क्या कर रहा है। इसलिए दोस्तों, जरूरत इस बात की है कि हम दुनिया वालों के सामने नेक न बने, हम अल्लाह की बारगाह में नेक बनने की कोशिश करें, अल्लाह उसके रसूल को राजी करने की कोशिश करें। फिर नतीजा ये निकलेगा कि कामयाबी के पीछे आपको नहीं दौड़ना पड़ेगा, बल्कि कामयाबी आपके पीछे दौड़ती हुई नजर आएगी। दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व शफीअना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरत मोहतरम, जहन को हाजिर करें, जोरदार आवाज में एक मर्तबा कहें या रसूलल्लाह, और जोर से कहिए या रसूलल्लाह, और जोर से कहिए या रसूलल्लाह। जहन को हाजिर करें आप। हम अपने आप को, फिर अपने अहलो आयाल को जहन्नम की आग से बचाएं। कैसे बचाएंगे? सुनिए, जहन्नम की आग से मुराद क्या है? तो जहन्नम की आग से मुराद ये है कि उन कामों से रोके जिस काम की वजह से इंसान जहन्नम में झोंका जाए, उन कामों से रोके। हम अपने आप को रोके, हम अपने अहलो आयाल को रोके। मगर आज सबसे बड़ा मसला यह है कि हम अपने आप को नहीं रोकते, पूरे जिला को रोकने का ठेका ले रहे हैं। हम अपने आप को नहीं रोकेंगे, हमको जो समझ में आ रहा है वो करेंगे, मगर हम आपको कहेंगे कि आप रुक जाइए। तो मैं गुजारिश करूंगा कि अगर बात आपको अच्छी कही जाए तो उन अच्छी बातों पे आप अमल कर लीजिए, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। जो अच्छी बातों पे अमल करेगा उसका बेड़ा पार होगा, और जो न करेगा वो बर्बाद होगा। बात सीधी सी। इसलिए कि ये फरमान सिर्फ आपके लिए नहीं, ये हमारे लिए, ये आपके लिए भी। मगर जब आपके कानों तक ये खबर पहुंचे
آپ کے کانوں تک جب یہ بات پہنچے تو آپ کو ان اچھی باتوں پہ عمل کر لینا چاہیے تاکہ آپ کی زندگی میں انقلاب ہی انقلاب آ جائے۔ یہ شادی کی تقریب ہے، اس حوالے سے میں ایک بات کہہ دوں اور گفتگو کو ختم کروں۔ دیکھیں، شادی کی محفل ہے، شادی کے میں انعام کیا ملتا ہے؟ تو شادی میں نکاح کے بعد لڑکے کو یہ انعام ملتا ہے کہ اس کا آدھا ایمان مکمل ہو جاتا ہے۔ دیکھیں کتنا بڑا انعام مل رہا ہے، کتنا بڑا انعام مل رہا ہے۔ یہ انعام کتنا بڑا مل رہا ہے کہ نکاح کے بعد دولہے کا آدھا ایمان مکمل ہے، اتنا بڑا انعام۔ اور پھر دیکھیے آگے دولہن ملی، اب دولہن ملی، اب آپ غور کریں کہ وہ لڑکی جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا نہیں تھا وہ اس کے زندگی میں آ رہی ہے۔ وہ کیسے آ رہی ہے پتہ ہے؟ وہ اپنے باپ کو چھوڑ کر، اپنے خاندان کو چھوڑ کر، اپنے بھائی کو چھوڑ کر، اپنے آنگن کو چھوڑ کر، سب کچھ کو چھوڑ کر اب آپ کے یہاں اس وقت تک آ رہی ہے جب تک وہ آپ کے نکاح میں رہے۔ اگر آپ بدمعاشی نہ کریں، طلاق نہ دیں تو وہ زندگی آپ کے یہاں گزار دے گی، وہ باپ کا قبرستان بھی چھوڑ دے گی، آپ ہی کے قبرستان میں دفن ہوگی۔ وہ اب اپنے باپ کے گھر کو نہ سنوارے گی، وہ اب آپ کے گھر کو سجائے گی، آپ کے گھر کو بسائے گی، آپ کے خاندان کو آگے بڑھائے گی۔ ذرا بولیے کوئی پیسہ خرچ کر کے بھی یہ کام کر سکتا ہے کہ کسی عورت کو اپنے گھر لے آئے کہ تم ہمارے خاندان کے سسٹم کو سنبھال دو؟ یہ کوئی جاب دے سکتا ہے؟ دنیا میں ایسی کوئی سہولت ہے؟ دنیا میں ایسا کوئی انتظام ہے؟ کہیں نہیں۔ یہ تو مصطفیٰ جان رحمت کے فرمان کا کمال ہے کہ نبی پاک نے کہہ دیا کہ جب لڑکا بالغ ہو، لڑکی بالغ ہو اور بالغہ ہو، دونوں جب مسلمان ہو تو دونوں کا نکاح کر دیا جائے۔ لڑکی جب اپنے باپ کے گھر سے رخصت ہو کر لڑکے کے گھر چلی جائے تو اب لڑکے کے گھر سے نکلنے کے لیے لڑکی کو اپنے باپ کے اجازت کی ضرورت نہیں، اب اسے شوہر کے اجازت کی ضرورت پڑے گی۔ وہ اب شوہر کی اجازت لے کر اپنے گھر سے نکلے اور شوہر پر یہ تنبیہ کر دی گئی کہ اب وہ لڑکی تیری زندگی میں تیری بیوی بن کر آئی ہے، اس کے کپڑے کا انتظام، اس کے دوا کا انتظام، اس کے کھانے کا انتظام، اس کے زیورات کا انتظام، اس کے لوازمات کا انتظام، اس کے رہنے کا انتظام، اب سارا انتظام لڑکی کے باپ کے ذمے نہیں، اس کے شوہر کے ذمے ہے۔ حضرات محترم، عرض یہ کرنا ہے جس اسلام نے لڑکی کو اتنا پاورفل بنایا ہو، اتنا مضبوط و مستحکم بنایا ہو کہ لڑکیوں تم دہلیز سے قدم باہر نہ رکھو، کپڑا تیرا شوہر لا کر دے گا۔ تم دہلیز سے باہر قدم نہ رکھو، سبزی لا کر تیرا شوہر دے گا۔ تم دہلیز کے باہر قدم نہ رکھو، تیری ضرورت کی چیز لا کر تیرا شوہر دے گا۔ اگر ڈاکٹر کے یہاں جانے کی نوبت آئے تو تو اکیلے نہ جانا، تیرا شوہر تجھے ڈاکٹر کے یہاں لے کر جائے گا، تیرا شوہر تجھے لے کر جائے گا۔ یعنی اسلام نے اتنی مضبوطی کے ساتھ دولہا اور دلہن کو باندھ کر رکھا ہے کہ کبھی لڑکی پر کوئی بری نظر ڈال نہیں سکتا ہے اور لڑکی کی زندگی کبھی برباد ہو نہیں سکتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن میلاد النبی، شادی خانہ آبادی، سرزمین پراتی شریف، نعرہ تکبیر۔ حضرات محترم ذہن کو حاضر کریں، مگر عرض یہ کرنا ہے یہ سب ہوگا کب؟ جب ہم لڑکی کو دیندار چن کے لائیں گے تب۔ ہم جب لڑکی کو دیندار چنیں گے تب، اور لڑکی کو جب چنیں تو ہم یہ خیال ضرور کریں کہ اگر ہم دیندار نہ چن پائیں، لڑکی کو دین کی تعلیم نہیں ہے، تو جب لڑکی دیکھنے جائیں تو اس وقت یہ مشورہ دے دیں کہ اسے حضرت خاتون جنت کی سیرت کا مطالعہ کرائیں، انہیں امہات المومنین کے بارے میں بتائیں۔ مگر مسئلہ یہ ہے
کہ آج کل ہمارے لڑکوں کو صرف لڑکی چاہیے حضرت فاطمہ کی سیرت پہ عمل کرنے والی، مگر لڑکا کو بھی چاہیے کہ وہ حضرت علی کی سیرت پر عمل کرنے والا ہو۔ معاملہ دونوں کو برابر کا ہونا چاہیے، مگر معاملہ ایک طرفہ رہتا ہے۔ سنی، عرض یہ کرنا ہے کہ آج ہم لڑکیوں کو شادی میں جو کام کرتے ہیں اکثر اللہ اس کے رسول کے رضا کے لیے کم اور اپنے من کو خوش کرنے کے لیے زیادہ، اپنے من کو خوش کرنے کے لیے زیادہ۔ ہم کو جو من میں آ رہا وہ کر رہا ہے۔ اگر ہم لوگوں نے منع کیا کہ آپ ایسا نہ کیجئے تو آپ کیا کریے گا؟ پتہ ہے کیا کیجئے گا؟ اب ہم لوگوں کو پوچھنا بند کر دیجئے گا، کسی دوسرے آدمی کو پوچھئے جو آپ کو کچھ نہ بولے۔ لہٰذا بولنا سب کو چاہیے، کیونکہ دن کو اگر دن نہ کہا جائے، رات کو رات نہ کہا جائے تو بھلا کیا کہا جائے؟ نظر کے سامنے کوئی غلط کر رہا ہو اور اس کو یہ نہ کہا جائے کہ یہ غلط کر رہا ہے تو پتہ ہے کیا ہوگا؟ ہم کو بھی اسی زمرے میں کل محشر میں اٹھایا جائے گا کہ ہم غلط کو دیکھنے والے تھے، آپ غلط کرنے والے تھے، آپ کو تھوڑا سا گناہ زیادہ ہوگا، ہم کو تھوڑا سا گناہ کم ہوگا، مگر گنہگار ہم بھی ہوں گے۔ اور اگر ہم نے آواز بلند کر دی کہ یہ غلط ہے تو اب ہم بھی بری ذمہ ہیں، اور اگر آپ نے عمل کر لیا تو آپ بھی بری ذمہ ہو جائیے گا۔ اور کل میدان محشر میں اگر کہیے گا کہ ہم کو معلوم نہیں تھا تو کان سے گواہی لی جائے گی، اے کان تو ہی گواہی دے دے، یہ سنا تھا یا نہیں؟ تو یہ کان گواہی دے گا یہ غلط کہہ رہا ہے، اسے سب پتا تھا، یہ جان بوجھ کے کر رہا تھا۔ حضرات جی محترم ذہن کو حاضر کریں آپ، آج کل جو ہمارے سماج میں لڑکیوں کو پسند کیا جاتا ہے اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے آپ کو پتا ہے، سب جانتے ہیں، میں ادھر نہیں جا رہا ہوں، یہ آخری بات عرض کر رہا ہوں۔ حضرت عمر فاروق کا پیارا زمانہ، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا ایک معمول تھا کہ رات کی تنہائی میں آپ گشت پہ نکلا کرتے تھے، گشتی پر پورے علاقے کا بھرمن کرتے تھے کہ کون کس حال میں سویا، گشتی پہ نکلتے تھے۔ آپ جب اس شب نکلے تو ایک مقام پہ پہنچے، ایک محلے میں پہنچے کہ دیکھا کہ گھر سے آواز آ رہی، اندر سے آواز آ رہی ہے۔ آواز کیا آ رہی پتہ ہے؟ آواز آ رہی ہے، ایک عمر رسیدہ عورت ہے، وہ کہہ رہی ہے اپنی بیٹی سے کہ دودھ میں پانی ملا دو، دودھ میں پانی ملا دو۔ بیوی ماں کہہ رہی بیٹی کو دودھ میں پانی ملا دو، تو بیٹی کہہ رہی امی جان ایسا نہیں کرنا ہے، کیونکہ خلیفہ وقت امیر المومنین حضرت عمر فاروق نے ایسا کرنے سے منع فرمایا ہے، ہم دودھ میں پانی نہ ملائیں گے، ہم اپنے امیر المومنین کی بات مانیں گے۔ تو ماں کہتی ہے بیٹی اگر ہم پانی ملا بھی دیں گے تو وہ دیکھنے آ رہے ہیں یہاں، تو ماں کہتی ہے وہ دیکھنے آ رہے ہیں، تو بیٹی کہتی ہے یہ محبت کیسی ہے کہ ہم ان کے سامنے رہیں تو ان کی باتوں پہ عمل کریں اور ان کے پیچھے ہو جائیں تو ان کی باتوں کو ہم رد کر دیں۔ محبت کا تقاضا تو یہ ہے کہ ہم ان کے سامنے بھی ان کی باتوں کو مانیں اور ان کے پیچھے بھی ہم ان کی باتوں کو مانیں، کیونکہ ان کا فرمان اپنے لیے نہیں، اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے ہے۔ تو لہٰذا ہم جو یہ کریں گے تو یہ اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے کر رہے ہیں۔ یہ باتیں ماں بیٹی میں ہو رہی ہے۔ حضرت عمر فاروق نے اپنے قاصد، اپنے خادم حضرت ابو اسلم سے کہا اس مکان پہ نشان لگا دیجئے، مکان پہ نشان لگوا دیا۔ حضرت عمر وہاں سے گھر آ گئے، رات سو گئے، رات گزر گئی۔ رات گزرنے کے بعد صبح میں فجر کے بعد حضرت عمر فاروق نے ابو اسلم کو بلایا اور کہا اسلم تم اس محلے میں چلے جاؤ اور اس گھر کے بارے میں پتہ لگاؤ کہ اس گھر کی حالت کیسی ہے، وہاں کے معاملات کیسے ہیں، اس میں کتنے لوگ ہیں، کیا کرتے ہیں، کیسی ان کی حالت ہے، یہ پوری تفصیل لے کر آؤ۔ حضرت ابو اسلم محلے میں چلے گئے، جا کر آس پڑوس سے پتہ لیا، پورا فیڈ بیک کو نوٹ
کیا، وہاں سے آ گئے حضرت عمر کے پاس اور آ کر کہا خلیفۃ المسلمین سے، حضرت عمر فاروق سے آ کر کہا کہ سرکار میں گیا، پتہ لگا لیا، آ گیا، کہا بتائیے حالات کیا ہیں؟ تو وہ ابو اسلم کہتے ہیں کہ حضرت وہ جو گھر ہے وہ ایک بیوہ کا گھر ہے، اس گھر میں کوئی مرد نہیں ہے، برسوں پہلے اس کے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے، اس گھر میں ایک بیوہ عورت رہتی ہے اور ایک اس کی بیٹی ہے جو غربت کی وجہ سے اس کی شادی نہ ہو پائی، وہ لڑکی عمر رسیدہ ہو چکی ہے، اس کی عمر زیادہ ہو چکی ہے، وہ لڑکی ہے آنگن میں اور ایک بیوہ ہے اور چھوٹا سا کاروبار وہ لوگ دودھ کا کرتے ہیں، اسی سے ان کی زندگی بسر ہوتی ہے۔ جب اتنا کہا تو حضرت عمر فاروق کہتے ہیں میرے بیٹوں کو بلوایا جائے، شہزادوں کو بلوایا گیا، سارے شہزادے نظر کے سامنے آ گئے۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اپنے بیٹوں سے کہ بیٹوں بتاؤ آپ میں سے کسی کو نکاح کرنا ہے؟ جب کہا کسی کو نکاح کرنا ہے تو ایک بیٹا آپ کا کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے ابا جان اگر آپ کو کوئی لڑکی پسند ہے تو آپ کا یہ شہزادہ نکاح کے لیے تیار ہے۔ قربان جائیں مسلمانوں، باپ نے بھی لڑکی نہیں دیکھا ہے، بیٹے نے بھی لڑکی نہیں دیکھی ہے، باپ نے کہا کسی کو نکاح کرنا ہے، بیٹے نے کہا بتائیے اگر آپ کو کوئی پسند ہے تو ہم اس سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جب اتنا کہا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے اس فرمان کے بعد حضرت ابو اسلم کو حضرت عمر فاروق نے کہا ابو اسلم جاؤ اس بیوہ کے گھر چلے جاؤ اور بیوہ کے گھر جا کر اس بیوہ کو میرا سلام کہنا، اس سے میرا سلام کہنا اور اس سے حالات پوچھنے کے بعد اس سے کہنا کہ اگر وہ چاہے اگر اسے پسند ہو تو اس کی بیٹی سے عمر اپنے بیٹے کا نکاح کرنا چاہتا ہے۔ کہاں وہ غریب عورت، کہاں وہ بیوہ عورت، کہاں وہ محلے کی کمزور عورت، مگر کہاں حضرت عمر فاروق کی ذات بابرکات حضرت ابو اسلم یہاں سے نکلے، اس کے گھر پہنچے، دروازے پہ دستک دی، اندر سے آواز آئی کون؟ کہا عمر فاروق کا قاصد ہوں۔ دروازہ کھولا گیا، ابو اسلم گھر کے اندر گئے تو بیٹی اور ماں دونوں کے چہرے کے رنگ بگڑے ہوئے ہیں، اس لیے دونوں کو یہ لگا کہ رات میں جو پانی ملانے کی بات چل رہی تھی کہیں یہ بات عمر تک پہنچ تو نہیں گئی ہے، کہیں کوئی سزا نہ ہم پہ ہو جائے۔ حضرت عمر فاروق کے اس قاصد نے کہا، ان دونوں ماں بیٹیوں نے ماں سے کہا اے بوڑھی، حضرت عمر فاروق نے آپ کو سلام بھیجا ہے۔ جب کہا سلام بھیجا ہے خوشی کی انتہا نہ رہی، اب کہا حضرت عمر فاروق نے فرمایا ہے کہ اگر آپ چاہیں آپ کو پسند ہو تو آپ کی اس بیٹی سے حضرت عمر اپنے بیٹے کا نکاح کرنا چاہتے ہیں۔ اتنا کہنا تھا، ماں بیٹی دونوں کے آنکھ سے آنسو کے قطرات گرنے لگے، یہ دونوں ایک دوسرے سے مل گئے۔ اب بیٹی کہنے لگی امی جان میں نے کہا تھا نا کہ ہمیں خلیفۃ المسلمین کی باتوں پر عمل کرنا ہے، اس لیے کہ ان کا فرمان اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے ہے اور ہماری جو پریشانی ہے ان پریشانیوں کو دور کرنے والی جو ذات ہے وہ ذات اللہ اس کے رسول کی پیاری ذات ہے۔ دیکھو میری ماں اسی آنگن میں رب نے مجھے بھیجا ہے جن کی ہم تعظیم و توقیر کر رہے تھے۔ ابو اسلم نے کہا کہ سنیے آپ کی بیٹی کی عمر جو اتنی لمبی ہو گئی تو یہ نہ سمجھے کہ آپ کی بیٹی کی شادی نہ ہو رہی تھی، سچ تو یہ ہے کہ آپ کی بیٹی تو عمر آنگن کے لائق تھی، کسی اور کے آنگن میں کیسے چلی جائے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں ہم نے اس لڑکی کو اس لیے چنا، اس لیے پسند کیا کہ جس لڑکی کے دل میں اللہ کا اتنا خوف ہو، اللہ کے نبی کی ایسی تعظیم ہو اور نبی کے اصحاب کے لیے اتنی عزت ہو، وہ لڑکی
लड़की मेरे घर की बहू न होगी तो भला कौन होगी। हजरत मोहतरम, आज का हमारा मामला है जहां दीनदारी है, लोग कहते हैं वो लो मॉडल है, जरा हाई प्रोफाइल सोसाइटी में रिश्ता कराइए। लानत हो ऐसी सोसाइटी पर जहां मुस्तफा जाने रहमत के तालीमात को पामाल किया जाए, तबाह बर्बाद हो जाए ऐसी सोसाइटियां जहां मुस्तफा जाने रहमत के तालीमात पे उंगलियां उठाए जाए, बर्बाद हो जाए वो लोग जो मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़मत व वक़ार पे हमला कर रहे हो। मुसलमानों, इस दौरे पुरफ़ितन में हमें न इसकी जरूरत है न उसकी जरूरत है, हमें नबी पाक के तरीके पर अमल करके सबसे पहले अपने आप को सुधारने की जरूरत है, अपने घर को सुधारने की जरूरत है। हमारा घर बिगड़ा हुआ है, हम समाज का ख्याल कर रहे हैं, लिहाजा जरूरत ये है अगर समाज का हर आदमी अपने अपने घर को सुधार ले तो समाज का हर घर सुधर जाएगा और समाज में बरकतें ही बरकतें आ जाएंगी। मौला करीम की बारगाह में दुआ है, मौला करीम कल जो बारात जाने वाली है इसे बहुस्न खूबी अपने मंजिले मकसूद तक पहुंचा दे। और एक गुजारिश, जलसा तो चलेगा लंबा मगर लगता है रात में फिर डीजे का डांस भी होगा। मैं विनती करूंगा, हाथ जोड़कर गुजारिश करूंगा, बहुत हो चुके हैं बर्बादी के तराने, बहुत सारा रास्ता है बर्बाद करने के लिए, पूरी दुनिया भिड़ी हुई है आपको बर्बाद करने के लिए, मगर न जाने आपको एहसास कब होगा, न जाने आप नींद से कब जगेंगे। रात रात भर हमारे लड़के शराब पीकर ये बाजे पर थिरकते रहते हैं, मगर हमारे बड़े लोग इतने कमजोर हैं कि कहते हैं हम क्या करें, छोड़ा सम्मान नहीं रहा है। जरा बोलिए, मैदान महशर में अगर ये सवाल आपसे पूछ लिया गया कि तू जिम्मेदार था, रोका क्यों नहीं, तो आप वहां क्या जवाब दीजिएगा। मैं गुजारिश करूंगा सोने के वक्त सोने दिया जाए, अगर बजाना ही है तो क्या हम नाते पाक की कैसेटें नहीं बजा सकते हैं, क्या हम तकारीर को नहीं बजा सकते हैं, और क्या जरूरत अगर बजाने जगने का ही शौक है तो क्या हम दुरूद पाक को पढ़ के नहीं जग सकते हैं, क्या हम हल्के जिक्र करके नहीं जग सकते हैं। मैं गुजारिश करूंगा इस बाजा के डरामे को अपनी शादियों से हटाइए और अपने शादियों पर अल्लाह के रहमत की बरसात कराइए। इसलिए जहां 5-6 घंटा अच्छा काम हो और 12 घंटा पूरा काम हो, जरा सोचिए आप, एक ड्राम में 200 लीटर दूध रखा जाए और उसमें 100 ग्राम नींबू का रस रख दिया जाए, बोलिए दूध का हाल क्या होगा, बोलिए क्या होगा। दूध किसी काम का न रहेगा, वो फट जाएगा, बेकार हो जाएगा। आप कहिएगा हम उसका छेना बना के खाएंगे, तो छेना आपके प्लान में शामिल नहीं था कि 200 लीटर का हमें छेना बनाना है। अर्ज ये करना है, आप आइए अगर इसमें से छेना तो 100 ग्राम जहर डाल दीजिए, फिर देखिए उस दूध का कमाल क्या होगा। जो जो पिएगा सबको सुला देगा। मेरे कहने का मतलब ये है कि नेकी करते हैं हम कम, बुराई करते हैं ज्यादा, मगर जर्रा बराबर हमें एहसास नहीं होता है। हम शादी कर रहे हैं, इसमें हमारा आधा ईमान मुकम्मल हो रहा है और आधा ईमान के मुकम्मल होने की जब घड़ी है हम उसी में जरूरत से ज्यादा गुनाह कर रहे हैं। अल्लाह के सामने मुंह दिखाना है, मैदान महशर में जाना है। अल्लाह के नबी ने महशर का महीना बताया है, कयामत का महीना बता दिया है, दिन बता दिया है, टाइम बता दिया है। अगर नबी ये पाक ने न बताया है तो सिर्फ और सिर्फ सन नहीं बताया है, किस सन में कयामत को आना है ये नहीं बताया है, मगर नबी ने महीना बताया, नबी ने तारीख बताई, नबी ने वक्त बताया, नबी ने दिन बताया, ये सब बता दिया हमारे नबी ने अपनी उम्मत को कि कयामत कब आएगी। सुनिए कब आएगी, कयामत जब आएगी तो महीना मुहर्रमुल हराम का होगा। मेरे नबी ने फरमाया कि जब कयामत आएगी तो
جو دن جمعے کا ہوگا، تاریخ 10 محرم الحرام کی ہوگی، یعنی مہینہ بتایا کہ محرم کا ہوگا، تاریخ بتایا کہ 10 محرم کی تاریخ ہوگی، دن بتایا کہ جمعہ کا دن ہوگا، اور وقت بتایا کہ جمعہ کے بعد سے لے کر عصر کے درمیان کا وقت ہوگا، یعنی ظہر سے عصر کے بیچ کا جو وقت ہے یہی وقت ہوگا، اسی وقت میں قیامت کو آنا ہے۔ جگہ تک بتا دیا کہ جہاں پر پوری دنیا اکٹھا ہوگی وہ ملک شام کا حصہ ہوگا۔ عرض یہ کرنا ہے جس پیغمبر اعظم نے آپ کو سب کچھ بتا دیا ہو، ہم اس نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں۔ قیامت کب آئے گی میرے نبی نے اشارے میں بتا دیا۔ کیا بتایا کہ جب مرد اپنی بیویوں کی تعظیم کرنے لگے اور ماں کی نافرمانی کرنے لگے، سمجھ جانا قیامت قریب ہے۔ جب مرد حضرات عورتوں سے شرمانے لگے، عورتوں مردوں کے لباس میں آ جائے، اور مرد کا یہ عالم کہ مرد نہایت ہی کمزور ہو جائے، سمجھ لینا قیامت قریب ہے۔ ہر گھر سے جب گانے کی آواز آنے لگے، سمجھ لینا قیامت قریب ہے۔ جب بڑوں کا احترام بند ہو جائے، سمجھ لینا قیامت قریب ہے۔ جب چھوٹے لوگ بڑوں کو ذلیل و رسوا کرنے لگے، سمجھ لینا قیامت قریب ہے۔ جب نماز کے اہتمام کو پامال کیا جانے لگے، سمجھ لینا قیامت قریب ہے۔ دینی تعلیم کو جب نظر انداز کیا جانے لگے تو سمجھ لینا قیامت قریب ہے۔ جب دینی تعلیم کے لیے درہم و دنانیر خرچ کیے جانے لگے تو سمجھ لینا قیامت قریب ہے۔ بتائیے کتنی نشانیاں ہیں جو آج سماج میں نظر آ رہی ہے، کتنی نشانیاں ہیں۔ باپ کے سامنے بچی ناچ رہی ہے مگر باپ کو احساس نہیں ہے، بہن کے ساتھ بھائی کے سامنے بہن ڈانس کر رہی ہے مگر بھائی کو احساس نہیں ہے۔ مسلمانوں عرض یہ کرنا ہے، نظریے کو بدلیے، خیال کو بدلیے، اپنے آپ کو سنبھالیے، اپنے اہل و عیال کو سنبھالیے۔ زمانے میں وہ وقت بہت کم رہ گیا ہے، آج نہ کل ہمیں جانا ہے، اللہ کا منہ دکھانا ہے، مصطفیٰ جان رحمت کے حضور جانا ہے۔ آپ ایسے بن کر جائیے کہ آپ یہاں بھی کامیاب ہو جائیے اور کل میدان محشر میں بھی کامیاب ہو جائیے۔ لہذا لڑکے کی شادی ہے، لڑکے کی ذمہ داری شادی کے بعد بڑھ جاتی ہے۔ شادی سے پہلے ماں باپ کا معاملہ رہتا ہے مگر شادی کے بعد لڑکے کو بیوی اور بچوں کی ضرورتوں کا خیال بھی کرنا ہے اور ماں باپ کی فرما برداری بھی کرنی ہے۔ اگر ماں باپ کی فرما برداری نہ کرے تو اللہ ناراض ہو جائے گا، بیوی اور بچوں کی ذمہ داری کو پوری نہ کرے گا تو اللہ ناراض ہو جائے گا۔ یعنی مرد کو ماں کو بھی باپ کو بھی خوش رکھنا ہے اور اپنے بیوی اور بچوں کو بھی خوش رکھنا ہے۔ رکھا کیسے جائے گا؟ مرد کو حاکم بنایا گیا ہے، یہ حاکم اپنے حساب سے راستہ نکالے۔ اب اس کو حساب کہاں ملے گا؟ تو نبی پاک کا طریقہ آپ کے لیے ہے، صحابہ کا طریقہ آپ کے لیے ہے، بزرگان دین کا طریقہ آپ کے لیے ہے۔ نبی پاک نے فرمایا اگر بیوی سخت مزاج ہو تو شوہر صبر کرے، اور شوہروں سے کہا کہ بیوی سخت مزاج ہو تو شوہر صبر کرے، اور بیویوں سے فرمایا کہ شوہر سخت مزاج ہو تو بیوی صبر کرے، اللہ دونوں کا بیڑا پار کر دے گا۔ مگر زمانہ عجیب ہے، نہ شوہر بیوی کو برداشت کرنے کو تیار، نہ بیوی شوہر کو برداشت کرنے کو تیار۔ میں گزارش کروں گا یہ دنیا والوں کے پیچھے اپنے کامیابی کے راستے کو مت تلاشیے، کامیابی کا راستہ مصطفیٰ جان رحمت کے طریقے میں موجود ہے، اسی طریقے پر زندگی کو گزاریے۔ مولا کریم کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم ہم سب کے کہنے سننے میں جو تسامح سرزد ہوئے ہوں، ہم سب مل کر تہہ دل سے توبہ کرتے پڑھیے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، پڑھیے لا الہ الا اللہ
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر کبھی آپ کی محبتوں نے ارتضا کمال اشرفی کو یاد کیا، ہم ہوں گے، آپ ہوں گے، مذہب اسلام کی بہت ساری باتیں ہوں گی، جب تک کے لیے ارتضا کمال کے سلام محبت کو قبول کریں۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔